हुकूमत पे आपको याद है जो फेडरल आप निकाले माइक सवाल नहीं तो वो खुद मुस्ताफी हो खुद हो, ऐसी क्या बात है? हम सब ये वजारतें रख सकते, इस तरह तो कभी नहीं हुआ। मैं भी हेल्थ मिनिस्टर थी, कभी ऐसा नहीं हुआ है। पिछले साल भी इसी तरह हमने रिपोर्ट मांगी थी पानी के सिस्टम्स पे, फायर के सिस्टम्स पे, इमरजेंसी सिस्टम्स पे। ये पिछले साल भी ये सवाल उठे थे, इनके इंसिनरेटर हर चीज़ पर, लेकिन फिर बात हो के ख़त्म हो जाती है। हम इस पे सियासत नहीं चमकाने आए हैं, लेकिन पब्लिक अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। लोग हमारी तरफ देख रहे हैं, सारा मुल्क सरापा एहतजाज है और खून के आंसू रो रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो ज़रदारी चेयरमैन ने भी हमें भेजा है, फर्स्ट लेडी आसिफा ने भी इसका बहुत फौरी तौर पर नोटिस लिया है, ज़ाहिर ताज़ियत प्रेसिडेंट ज़रदारी ने भी किया है। लेकिन मेरे 2-3 चंद सवाल हैं, फिर मैं ज़रदारी साहब भी मेरे साथ हैं, सेक्रेटरी जनरल है, मैं उनको बुखारी साहब साथ हैं। लेकिन बात ये देखिए सिंपल है, जो सब सवाल पूछ रहे हैं कि अंदर एम्बुलेंस को आने का, फायर उसको आने का, फायर इक्विपमेंट को आने का, इंजन को आने को जगह नहीं थी, गेट नहीं खोला जा रहा था। अभी तक कोई सवाल का जवाब नहीं दे रहा है जी कि इमरजेंसी गेट क्यों बंद था। ऊपर हम गए हैं, आप अगर जाएं ऊपर तो देखें किस तरह खिड़कियां तोड़ के लोग निकले हैं। फायर होज लगाने के लिए पॉइंट्स नहीं थे मेरी इत्तला में। मेडिकल रिपोर्ट आएगी तो हम तो मांगेंगे जुमे को, लेकिन जो जितना भी अमला है, प्राइम मिनिस्टर ने बर वक्त एक्शन लिया है, उनको शायद सैक कर दिया है सेक्रेटरी साहब को। लेकिन ईडी भी जवाब दें जी, जो ऑन ग्राउंड है, कि यहाँ सिस्टम्स फेलियर, ग्रोस नेग्लिजेंस के मुतरादिफ क्यों होता जाता है। हर दफ़ा ये सवाल उठता है और ऐसा किसी के कैपिटल में आपने नहीं देखी ट्रेजेडी। तो हमारे बहुत सारे सवाल हैं कि ये गेट क्यों बंद थे, फायर जो पॉइंट्स लगे हुए उनमें पानी नहीं था। आप खुद चेक कर लें, आपके तवज्जुह से मैं ये सवाल पूछ रही हूँ। और वालिदैन को, बुखारी साहब, वालिदैन को यहाँ आके खुद करना पड़ा एक्शन। डॉक्टर्स मौजूद नहीं थे मेरी इत्तला में, और एक पूरी इमरजेंसी में हालात ऐसे थे, आप कह रहे हैं जी 1 मिनट लगा, लेकिन अस्पतालों में तो फायर लगने में 1 ही मिनट लगता है और ज़िंदगियाँ और क़यामत में 1 ही मिनट का फ़र्क होता है। तो किसी माँ से पूछें, किसी बाप से पूछें कि उनके लख्ते जिगर का इस वक्त वो जब तदफीन कर रहे होते हैं तो उनका क्या हाल होता है, तो इसकी कीमत कौन अदा करेगा। ये सवाल अभी उठेंगे। हम फिर सियासत नहीं खेलने आए हैं, लेकिन ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम आवाम की तरफ से भी सवाल पूछें और इसका इजाला भी करवाएं और फिर देखें कि ये पब्लिक अस्पताल किस तरह चल रहा है। बुखारी साहब से मैं कहूँगी कि वो बात करें, खुद यहाँ एडमिट हो चुके हैं वो। और हमें दिली हमदर्दी उन ख़ानदानों के साथ, इनके नोखेस यहाँ वक्त हुए यहाँ पे। शेर रहमान साहबा ने कहा कि बहुत सारे क्वेश्चन हैं। मेरा सवाल ये है कि जो हेल्थ जो सब्जेक्ट है ये प्रोविंशियल है, ये डिवॉल्व सब्जेक्ट है, और वफाकी वजारत जो सेहत की है वो सिर्फ इस्लामाबाद के अस्पताल चलाती है। और इनकी कारकर्दगी देखिए कि ये 2-3 अस्पताल भी संभाल नहीं सकते। दो हॉस्पिटल हैं टोटल, और एक वजारत बैठी हुई है। ये इनसे जवाब दे होना चाहिए कि ये इंसिडेंट क्यों हुआ, कौन ज़िम्मेदार है। और बात मुझे नज़र आती है कि किसी खातून को घड़ा तोड़ने के बाद थप्पड़ मारने से फ़ायदा नहीं, घड़ा तोड़ने से पहले उसको थप्पड़ मारा होता, उसको पता होता कि मैंने घड़े को बचा के रखना है। तो इनको पहले एडमिनिस्ट्रेशन को, ये जो वजारत बैठी है, इनको देखना चाहिए था कि पिम्स की इंतज़ामिया क्या करती है। इसको लुकआउट करते, इस पर कंट्रोल करते, और ये इतनी नेगलिजेंस है, ये टोटल नेगलिजेंस है इनकी जानिब से। और जिस तरह इमरजेंसी गेट नहीं खुला, अप्रोप्रिएट मेजर्स नहीं थे, गैस के वो सिलेंडर जो थे वो प्रॉपरली मेंटेन नहीं थे, वो वार्ड्स के अंदर आपने रखे हुए थे। तो ये सिस्टम हमें चलता नज़र नहीं आता। होल्ड ऑन, ये गवर्नेंस इनकी मुझे चलती नज़र नहीं आ रही है। तो इसीलिए फिर लोग सवाल करते हैं कि ये बैड गवर्नेंस है। इसीलिए लोग सवाल करते हैं जब इस किस्म की ट्रेजेडीज होती हैं, मासूम बच्चों की जानें चली जाती है इस अस्पताल से। मुझे तो दुख से कहना पड़ता है कि पूरे मुल्क के अस्पताल इनके कंट्रोल में होते तो शायद क्या सूरत हाल होती। 2 अस्पताल जो वफाकी वजारत है वो संभाल नहीं सके आप, यहाँ आप बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सके, उनके माँ बाप को
ان سے حال پوچھو ان کے نوخیز بچے یہاں پہ جہاں بک ہو گئے ہیں. ہمیں دلی ہمدردی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ سمپل سیکرٹری کو سیک کرنا از ناٹ سفیشینٹ. سیکرٹری ہیلتھ کو سیک کرنا سفیشینٹ نہیں ہے. یہ جو ایڈمنسٹریشن ہے پیمز کی اور خاص کر جو چلڈرن ہاسپٹل کے انچارج لوگ ہیں ان سے پوچھا جائے, ان کی کارکردگی پوچھی جائے. اور یہ واقعہ جو ہوا ہے اس کی بڑی اوپن انکوائری ہونی چاہیے اور یہ موقع فراہم کرنا چاہیے ان بچوں کے والدین کو بھی کہ وہ اپنا موقع بھی لے کے آئیں سامنے تاکہ قوم کو پتہ چل سکے کہ موجودہ حکمران کیا کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. سر یہ بتائیے سر آپ نے 2-3 اسپتال کی بات کی کہ 2 اسپتال ہیں اس کے پاس, آپ سیاست بھی نہیں کرنا چاہتے, استعفیٰ بھی نہیں مانگتے, تو پھر کیا کریں؟ دیکھیے ہم تو پہلے چاہتے ہیں کہ پہلے رسپانسبلٹی فکس کی جائے. whoever is responsible, either is a secretary, either is a minister, either is the administration of PIMS, fix the responsibility first and then proceed پہلے further. تو میرے بھائی میں یہ بھی کو نہیں, ایک منٹ دیکھیے, اسٹیپ ڈاؤن کریں گے تو اسٹیپ ڈاؤن خود ہی کرنا چاہیے نا وزیر کو جو ذمہ دار ہے. جو اتنی بڑی وزارت آپ لے کے بیٹھے ہیں تو بجائے اس کے کہ آپ سوال پوچھیں کہ دوسرے صوبے میں کیا ہو رہا ہے, آپ اپنا ہسپتال سنبھالیں. آپ جو آپ کی مین ذمہ داری ہیں, 2 پبلک اسپتال ہیں یہاں کے, ہم سب یہاں ایڈمٹ ہو چکے ہیں. میں آپ کو حالات نہیں بتا سکتی اس اسپتال کے, یہ ہمارا مین پبلک اسپتال ہے, تو یہ آپ سنبھال نہیں سک رہے تو بتائیے آپ کر کیا رہے ہیں پوری ایک فیڈرل منسٹری چلا کے. 30 جون کو میں نے ایک ایشو کو اٹھایا تھا, 30 جون کو یہ ایشو کو اٹھایا تھا کہ پمس اسپتال کے اندر مشینیں کام نہیں کر رہی, ادھر سسٹم کام نہیں کر رہا, تو اس کو کوئی اٹینشن نہیں دی گئی. اگر اس کو دے دیتے تو آج یہ المیہ نہیں ہوتا. یعنی ایک بچوں کا اسپتال ہے, اگر وہ فائر سیفٹی سسٹم نہیں ہے, اگر ایمرجنسی ایگزٹ نہیں ہے, تو پھر یہ کون سی گورننس ہے اس اسپتال کی؟ تھینک یو. مائک لے لیں. حکومت پہ ڈال دیا گیا. یہ مائک کس کے ہے؟ سندھ حکومت پہ آپ کو یاد ہے, آپ کو یاد ہے جو فیڈرل آپ نکال ہیں مائک سوال نہیں تو وہ خود مستعفی ہو, خود ہو, ایسی کیا بات ہے. ہم سب یہ وزارتیں رکھ سکتے, اس طرح تو کبھی نہیں ہوا. میں بھی ہیلتھ منسٹر تھی, کبھی ایسا نہیں ہوا ہے. پچھلے سال بھی اسی طرح ہم نے رپورٹ مانگی تھی پانی کے سسٹمز پہ, فائر کے سسٹمز پہ, ایمرجنسی سسٹمز پہ. یہ پچھلے سال بھی یہ سوال اٹھے تھے ان کے انسینریٹر ہر چیز پر, لیکن پھر بات ہو کے ختم ہو جاتی ہے. ہم اس پہ سیاست نہیں چمکانے آئے ہیں, لیکن پبلک اکاؤنٹیبلٹی بہت ضروری ہے. لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں, سارا ملک سراپا احتجاج ہے اور خون کے آنسو رو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بلاول بھٹو زرداری چیئرمین نے بھی ہمیں بھیجا ہے, فرسٹ لیڈی آصفہ نے بھی اس کا بہت فوری طور پر نوٹس لیا ہے, اظہار تعزیت پریزیڈنٹ زرداری نے بھی کیا ہے. لیکن میرے 2-3 چند سوال ہیں, پھر میں زرداری صاحب بھی میرے ساتھ ہیں, سیکرٹری جنرل ہیں, میں ان کو بخاری صاحب ساتھ ہیں. لیکن بات یہ دیکھیے سمپل ہے, جو سب سوال پوچھ رہے ہیں کہ اندر ایمبولینس کو آنے کا, فائر اس کو آنے کا, فائر ایکوپمنٹ کو آنے کا, انجن کو آنے کو جگہ نہیں تھی, گیٹ نہیں کھولا جا رہا تھا. ابھی تک کوئی سوال کا جواب نہیں دے رہا ہے جی کہ ایمرجنسی گیٹ کیوں بند تھا. اوپر ہم گئے ہیں, آپ اگر جائیں اوپر تو دیکھیں کس طرح کھڑکیاں توڑ کے لوگ نکلے ہیں. فائر ہوز لگانے کے لیے پوائنٹس نہیں تھے میری اطلاع میں. میڈیکل رپورٹ آئے گی تو ہم تو مانگیں گے جمعے کو, لیکن جو جتنا بھی عملہ ہے پرائم منسٹر نے بر وقت ایکشن لیا ہے. ان کو شاید سیک کر دیا ہے سیکرٹری صاحب کو, لیکن ای ڈی بھی جواب دیں جی جو آن گراؤنڈ ہیں کہ یہاں سسٹمز فیلئر گروس نیگلیجنس کے مترادف کیوں ہوتا جاتا ہے. ہر دفعہ یہ سوال اٹھتا ہے اور ایسا کسی کے کیپٹل میں آپ نے نہیں دیکھی ٹریجڈی. تو ہمارے بہت سارے سوال ہیں کہ یہ گیٹ کیوں بند تھے, فائر جو پوائنٹس لگے ہوئے ان میں پانی نہیں تھا. آپ خود چیک کر لیں, آپ کے توسط سے میں یہ سوال پوچھ رہی ہوں. اور والدین کو, بخاری صاحب, والدین کو یہاں آ کے خود کرنا پڑا ایکشن. ڈاکٹرز موجود نہیں تھے میری اطلاع میں, اور ایک پوری ایمرجنسی میں حالات ایسے تھے, آپ کہہ رہے ہیں جی 1 منٹ لگا, لیکن ہسپتالوں میں تو فائر لگنے میں 1 ہی منٹ لگتا ہے, اور زندگیاں اور قیامت میں 1 ہی منٹ کا فرق ہوتا ہے. تو کسی ماں سے پوچھیں, کسی باپ سے پوچھیں کہ ان کے لخت جگر کا اس وقت وہ جب تدفین کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا کیا حال ہوتا ہے, تو اس کی قیمت کون ادا کرے گا. یہ سوال ابھی اٹھیں گے. ہم پھر سیاست نہیں کھیلنے آئے ہیں, لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم عوام کی طرف سے بھی سوال پوچھیں اور اس کا ازالہ بھی کروائیں,
اور پھر دیکھیں کہ یہ پبلک ہسپتال کس طرح چل رہا ہے. بخاری صاحب سے میں کہوں گی کہ وہ بات کریں، خود یہاں ایڈمٹ ہو چکے ہیں وہ.